وسلم عليه ترا گرانا
ہم جب بھی جاتے تھے جو امیدوں کو لے کر جاتے تھے شاید کوئی اپنے امیدوں کو لے کر واپس نہ آیا ہو, کوئی بد نصیب ہی ہوگا جو خواجہ ابو الحسن عراقی کے در سے خالی دامن لے کر آیا ہوگا. جس نے مانگا اس نے پایا ہے. تعلق سے شاعر کہتا ہے, کیا کہتا ہے, تم ہو میرا سہارا منگ رولی شاہ بابا, خالی کوئی بھی جائے منگتا تمہارے در سے, منگتا تمہارے در سے, خالی کوئی بھی جائے منگتا تمہارے در سے, تم کو نہیں گوارا منگ رولی شاہ بابا.